جو حج نہ کرے استطاعت کے باوجود، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی للعالمین، اللہ کا حق ہے انسانوں کے اوپر، جو بھی استطاعت رکھتے ہو سفر کی، اخراجات ان کے پاس موجود ہوں اور ان کی صحت بھی ہو کہ وہ سفر کر سکتے ہوں، ان کے اوپر فرض ہے کہ وہ اللہ کے گھر کا حج کرے. اور جو کفر کرے گا، کفر سے مراد اب کیا اس آیت میں کہ جو استطاعت کے باوجود حج نہیں کرتا. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اس حوالے سے یہ تھوڑی سی یاد دہانی ہو جائے ان لوگوں کے لیے کہ جو استطاعت رکھتے ہو اور حج نہ کیا ہو، پہلی فرصت میں اس فرض کو ادا کرنے کی کوشش کریں. یہ نہیں کہ جب زندگی کے آخری سانسیں آ رہی ہوں، بوڑھے ہو گئے ہوں، کوئی اور کام اب رہا ہی نہیں بڑے میاں کے لیے، اب چلے ہیں حج کرنے کے لیے، وہ دوسروں کے لیے بوجھ بنے ہوئے ہیں. یہ نہیں، جلد از جلد فرض فریضے کو، کیا پتہ کل موت آ جائے. تو اگر آپ نے فرض ادا نہیں کیا تو بہت بڑا اس کو کفر سے تعبیر کیا گیا. وہ من کفر، جو حج نہیں کرتا تو گویا کہ وہ کفر کر رہا ہے. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اب یہ لام اور علا کا استعمال یہاں پھر دیکھ لیجئے، اللہ کا حق ہے لوگوں پر. للہ علی الناس، جیسے وہ جو دعا ہے جو میں نے بہت مرتبہ سنائی ہے کہ اے اللہ اس قرآن کو ہمارے حق میں دلیل بنا دے، ہمارے خلاف نہ بنائیو. وجعلہ لنا حجتا ولا علینا، یہ ہمارے حق میں دلیل بن جائے، حجت بن جائے. تو اس اعتبار سے القرآن حجت لکا او علیکا، حدیث یہ ہے کہ حضور نے فرمایا کہ یہ قرآن جو ہے یہ تمہارے حق میں دلیل ہے یا تمہارے خلاف، میرے اور آپ کے خلاف دلیل بن کر کھڑا ہوگا. اللہ یہ مجھے مانتے تھے، پڑھتے نہیں تھے، مجھے مانتے تھے کہ میں تیرا کلام ہوں، لیکن مجھے سمجھنے کے لیے عربی سیکھنے کو تیار نہیں تھے. مانتے تھے میں اللہ تیرا کلام ہوں، لیکن مجھ پر عمل نہیں کرتے تھے. تو یہ حجت بن جائے گی نہیں میرے اور آپ کے خلاف. تو وہی بات یہاں پر ہے، علا آتا ہے کسی کی مخالفت کے لیے اور لام آتا ہے کسی کے حق میں ہونے کے لیے. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، اور اللہ کا حق ہے لوگوں پر کہ وہ اس کے اس گھر کا حج کرے. حج کے لفظی معنی قصد کرنا ہے. حاجی وہ ہوتا ہے کہ جو قصد کر رہا ہے، جو واپس آ رہا ہے وہ حاجی نہیں ہوتا. یہ ہمارے یہاں جو لفظ استعمال ہوتا ہے یہ غلط ہے. یہ حاج جو ہے وہ در حقیقت ہے ان کے لیے آمین البیت الحرام، یا اما یومو بھی آتا ہے اور حجہ یحجو بھی آتا ہے، یہ دونوں الفاظ آتے ہیں. قصد کر جو جا رہا ہے وہ حاجی ہے، جو کر کے واپس آ گیا وہ حاجی نہیں ہے. وہ تو حاجی اب دنیا کا، حاجی اپنے گھر کا ہے. وہ اپنے گھر کا قصد کر کے واپس جا رہا ہے تو وہ حاجی اللہ کے گھر کا نہیں ہے، بلکہ وہ اپنے گھر کا حاجی ہے اس وقت. البتہ جب جا رہے ہیں تب وہ در حقیقت اللہ تعالیٰ کے گھر کا قصد کرتے ہوئے سفر کر رہے ہیں، تو وہ حاجی ہے. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، البتہ اس کے ساتھ یہ اضافہ لگا دیا، جو استطاعت رکھتا ہو اس کے راستے کی، یعنی اس کے سفر کے اخراجات پورے کر سکتا ہو اور اپنے جو بھی لائبلٹیز ہیں، ڈیپینڈنٹس ہیں اپنے، ان کے اس غیر حاضری کے عرصے تک کے لیے بھی ان کے اخراجات وغیرہ دے کر جا سکتا ہو. یہ نہیں ہے کہ ان کو بالکل بے یار و مددگار چھوڑ کر چل دے، جو ہے پونجی لے کر اور حج کے لیے چلا جائے. نہیں، ان کا اپنا حق ہے، ان کی اپنی ایک ضرورت ہے کہ جو پوری ہونی چاہیے. اگر اتنا ہے اور نہ آپ پر کوئی قرض ہے نہ کسی کا دینا ہے، آپ نے اس اعتبار سے بھی آپ کا دامن صاف ہے، اور پھر اب آپ کے پاس اتنی رقم ہے کہ آپ حج کے اخراجات برداشت کر سکتے ہیں، تو اب آپ پر فرض ہو گیا حج. اور اگر یہ شکل نہیں ہے ان میں سے کوئی بھی، تو پھر حج فرض ہے ہی نہیں. اور یہ لوگ جو پیسے مانگ مانگ کر، چندے کر کے اور بھیک مانگ مانگ کر حج کرتے ہیں، یہ واقعتاً حج کو بدنام کرنے والے لوگ ہیں. وہاں پر بھی جا کر بدنام کرتے ہیں اور حج کو خراب کرتے ہیں. یہ جو سائلین، اور بہت اکثریت جو ان سائلین کی وہاں پر ہوتی ہے، وہ ہمارا ایک خاص علاقہ ہے، یہ سرائیکی کا علاقہ جو ہے، یہاں سے بدترین جو ہے انسان وہاں پر بیگرز کی شکل کے اندر پہنچے ہوتے ہیں. یہ مظفر گڑھ ہے اور ڈیرہ غازی خان ہے اور یہ بھاولپور کا ایریا ہے، نیچے تک جو ہے یہ خانپور تک، یہاں کے لوگ بے تحاشا وہاں پر، عورتیں بھی مرد بھی، یہ نہ معلوم کس کس طریقے سے بھیک مانگ کر چلے جاتے ہیں، ٹکٹ خرچ کر لیتے ہیں وہاں پر، پھر جو ہے وہ بھیک مانگتے رہتے ہیں. تو یہ کام، یہ دراصل صحیح نہیں ہے. جس کے پاس استطاعت ہے فرض اسی پر ہے صرف. وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، اور جو پھر کفر کرے گا تو اللہ تعالیٰ تو تمام جہانوں سے غنی ہے. اب یہ بڑا لطیف انداز ہے، یہاں کفر کس معنی میں آیا ہے؟ یعنی جو شخص حج کی استطاعت رکھنے کے باوجود اور کوئی مانع نہ ہونے کے باوجود حج نہیں کرتا، وہ گویا کہ ایک طرح کا کفر کرتا ہے.
اس کے دو درجے ہیں، ایک تو یہ کہ کوئی شخص حج کو فرض سمجھے ہی نہ تو وہ تو ہے ہی کافر، وہ تو غیر مسلم ہے، اس کے تو کفر کا فتویٰ بھی مفتی دے دے گا اگر حج کو وہ فرض سمجھتا ہی نہیں۔ ایک یہ کہ فرض تو سمجھتا ہے، کوتاہی یا نہیں کر رہا ہے، تب بھی یہ مانوی کفر یہ ہے، اس نے انکار تو کیا نا اللہ کے حکم کا۔ تو جیسے آتا ہے کہ من ترک الصلاۃ متعمدن فقط کفر، جس شخص نے جان بوجھ کے نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا۔ تو اب یہ کفر کے مختلف درجے ہیں، کفر مانوی ہے، کفر حقیقی ہے، ایک کفر ہے قانونی دستوری لیگل جس کی بنا پر ایک شخص غیر مسلم قرار پاتا ہے، پھر یہ کہ اگر اسلامی قانون ہو تو پھر مرتد قرار دے کر اس کو قتل کیا جائے گا، وہ کفر اور ہے۔ اور یہ کفر جو ہے اللہ کے احکام کی ناشکری کرنا، اللہ کے احکام کی نافرمانی کرنا، یہ بھی ایک طرح کا کفر ہے۔ اور میں تو سناتا رہا ہوں ابتدا میں، اب تو بہت عرصہ ہو گیا، شاذی کبھی یاد آتے ہیں، سائیں عبد الرزاق صاحب کہا کرتے تھے بڑے ہی اپنے ایک جذب کی کیفیت میں، جو دم غافل سو دم کافر، انسان کا جو سانس بھی اللہ تعالیٰ سے غفلت میں گزرتا ہے نکلتا ہے، ہر سانس کے ساتھ اللہ کی یاد رہنی چاہیے۔ اسی کو کہتے ہیں یہ جو پاس الفاظ، صوفیاء کے طریقوں میں سے یہ بھی ہے کہ سانس کی حفاظت کرنا، ہر سانس کے ساتھ اللہ اللہ، ہر سانس کے ساتھ آئے، اور یہ ہو جاتا ہے۔ آدمی جو ہے اس کی اگر عادت پیدا کر لے تو وہ ان انٹینشنلی بھی، آپ کسی اور کام میں لگے ہوں گے تب بھی وہ چیز جو ہے وہ چلتی رہے گی آپ کی، اس لیے کہ اس کی کنڈیشننگ ایک ایسی ہو جاتی ہے کہ جس میں پھر وہ آپ کے ارادے کی اس میں ضرورت نہیں ہوتی خاص۔ بہرحال وہ ان کے ہاں ہے کہ جو دم غافل سو دم کافر، جو سانس غفلت میں نکلا ہے وہ در حقیقت ایک طرح کے کفر میں نکلا ہے۔ تعمیر اول اس گھر کی حضرت آدم علیہ السلام نے کی، ظاہر بات ہے کیسے ممکن ہے، وہ اللہ کے نبی تھے، اور اللہ کا نبی ہو اور اللہ اپنے اللہ کی بندگی اور عبادت کے لیے وہ کوئی گھر نہ بنائے، کوئی جگہ نہ بنائے، کوئی معین نہ کرے، تو پہلی تعمیر ہوئی ہے حضرت آدم کے ہاتھوں، اور یہ کہ وہ طوفان نوح تک وہ تعمیر برقرار رہی۔ طوفان نوح کے وقت جو ہے وہ مسمار ہو گیا، بہ گیا، سارا جو بھی اس کا اوپر کا میٹیریل ہے وہ بہ گیا، صرف یہ کہ وہ جو بنیادیں زمین کے اندر تھیں زیر زمین وہ باقی رہ گئی، ظاہر بات ہے سیلاب میں وہ تو نہیں ختم ہوتی، اوپر کی عمارت جو تعمیر تھی وہ ساری بہ گئی۔ تو پھر تعمیر ثانی جو کی ہے وہ ان بنیادوں پر حضرت ابراہیم اور اسماعیل نے دوبارہ اٹھایا ہے، چنانچہ بہت معنی خیز ہے جو ہم سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں الفاظ، کہ جب وہ ارفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل، جبکہ ابراہیم اور اسماعیل اس ہمارے گھر کی بنیادوں کو اٹھا رہے تھے، قواعد من البیت، قواعد تو موجود تھے لیکن اس کے اندر تعمیر اوپر کر رہے تھے، تو گویا کہ قواعد جو ہیں اس کی جو فاؤنڈیشن ہیں وہ پہلے سے موجود تھی۔ یہی سورہ حج میں آیا، اس بوانا لابراہیم مکان البیت، جبکہ ہم نے معین کر دیا، ابراہیم کو بتا دیا کہ یہ ہے وہ جگہ، دیکھو یہاں پر وہ بنیادیں موجود ہیں، اس کے اوپر ہمارے گھر کی تعمیر کرو۔ تو یہ یعنی یوں سمجھیے کہ معمار ثانی جو ہے کعبے کے وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام۔ اس کے بعد پھر یہ درمیان میں کسی اور حادثے سے یہ گھر مسمار ہو گیا، تو پھر قبیلہ جرہم جو آ کر آباد ہوا ہے وہاں حضرت اسماعیل ہی کے زمانے سے، پھر انہوں نے اس کی تعمیر کی اثر نو۔ پھر اس کے بعد یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بالکل ابتدائی دور ہے زندگی کا، اوائل عمر میں، یہ پھر گر گیا تھا، تو اس زمانے میں قریش نے پھر اس کی تعمیر کی ہے، لیکن یہ کہ ان کے پاس سامان تعمیر قدرے کم تھا تو انہوں نے ایک حصہ باہر چھوڑ دیا، چھت پوری کی پوری کو چھت ڈالنے کے لیے سامان نہیں تھا، تو حتیم کا حصہ باہر رہ گیا۔ یہ حتیم جو اب بھی ہے، جو اب آپ جاتے ہیں جو بھی گئے ہیں عمرے یا حج کے لیے، تو وہ ایک دیوار سی بنی ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ وہ علامت ہے اس کی کہ یہ حصہ بھی، یہ در حقیقت بیت اللہ کا حصہ تھا، لیکن اس میں ان کے پاس چونکہ سامان کم تھا، اسی طرح دروازے دو ہوتے تھے، ایک داخل ہونے کا اور ایک نکلنے کا، انہوں کے پاس سامان کم ہوگا دروازے کو بنانے کے لیے، تو انہوں نے دروازہ بھی ایک ہی رکھ دیا اور دروازہ اونچا کر دیا تاکہ ہر شخص ہر وقت اس میں داخل نہ ہو، اس کے اندر داخلہ جو ہے وہ اہتمام کے ساتھ، خواہ مخصوص اوقات ہی میں ہو۔ تو یہ کیفیت اس گھر کی تھی حضور کے زمانے میں صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب حضور نے مکہ فتح کر لیا تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ روایت موجود ہے کہ حضور نے فرمایا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں اس کعبے کو گرا کر اور میں اثر نو اس کی پوری جو بنیاد ہے اس کے اوپر اس کی تعمیر کر دوں، لیکن مجھے اندیشہ ہے ابھی تیری قوم کہا، یعنی قریش حضرت، حالانکہ وہ حضور کی بھی قوم تھی، حضرت عائشہ کی بھی قوم تھی، لیکن یہ جو آپس میں ایک محبت بڑا انداز ہے کہ شوہر بیوی سے کہ تیری قوم، کہ تیری قوم کا مجھے اندیشہ ہے کہ وہ ابھی ابھی ایمان لائی ہے، نو مسلم ہیں، ابھی وہ لوگ فتح مکہ کے بعد ایمان لائے تھے، تو کہیں ان کی کوئی یعنی ان کے اندر اس کی وجہ سے کوئی ایسی کیفیت پیدا نہ ہو جائے کہ وہ الجھ پڑے
اور وہ خام خواہ جو ہے مشتعل ہو جائیں کہ انہوں نے یہ کعبے کو گرانے کا مسئلہ کر دیا ہے. اس لیے کہ کعبے کو گرانا تعمیر تو اثر نو ہوگی. تو گفترومی ہر بنائے کونہ کعبادہ کنند تو ندانی اولاں تعمیر را ویران کنند. نئی تعمیر کے لیے ایک دفعہ تو گرانا پڑے گا, تو یہ گرانا جو ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے احساسات کے لیے ناقابل برداشت ہو جائے. لیکن اس کے بعد پھر جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد عبداللہ ابن زبیر نے اپنی حکومت قائم کی ہے جو 6 سال قائم رہی حجاز میں, تو عبداللہ ابن زبیر نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عائشہ چونکہ ان کی خالہ ہیں تو خالہ سے جو روایت آئی ہوئی تھی اس کے پیش نظر انہوں نے گرایا بیت اللہ کو اور پوری عمارت کے اوپر, پوری بنیاد کے اوپر عمارت کھڑی کر دی. لیکن بنو امیہ تھے ان کے دشمن. جب حضرت عبداللہ ابن زبیر جو ہے وہ شہید کر دیے گئے اور ان کی حکومت جو تھی 6 سالہ حکومت ختم ہو گئی, تو پھر حجاج ابن یوسف نے پھر ان کے بنائے ہوئے گھر کو پھر گرایا اور پھر وہاں پر اثر نو وہی کہ جو قریش کا تھا حضور کے زمانے میں جس بنیاد پر اور جو تعمیر آج تک موجود ہے اس کو قائم کر دیا. اس کے بعد جو ہے بعض لوگوں نے چاہا کہ پھر اس کو گرا کر پھر مکمل اپنی اصل بنیاد پر تعمیر کرے, لیکن حضرت امام مالک ابن انس رضی اللہ تعالی عنہ جنہیں ہم کہتے ہیں امام دار الحجرہ, انہوں نے فتویٰ دیا کہ یہ بار بار کا گرانا بنانا ٹھیک نہیں ہے, اب جہاں ہے وہ ٹھیک اسی طرح پر رہنے دیا جائے. وہ دن اور آج کا دن بالکل اسی بنیاد پر اسی تعبیر کے ساتھ خانہ کعبہ موجود ہے. بلکہ اس کے بعد تو آپ کو معلوم ہے کہ کوئی بہت سے حوادث اس پر آئے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے تاحال اس گھر کو بچایا ہوا ہے. اس میں بہت سی نشانیاں ہیں اللہ کی, مثلا ایک زمزم ہے بہت بڑی نشانی ہے, پانی چلا آ رہا ہے چلا آ رہا ہے چلا آ رہا ہے, کتنا پانی وہاں سے کھینچتا ہے کوئی تصور آپ نہیں کر سکتے. پورا عرب کے اندر مدینے چلے جائیے تو مسجد نبوی میں وہی مائے زمزم ہے, آپ چلے جائیے ریاض اور تبوک چلے جائیں اور الخبر چلے, ہر جگہ زمزم موجود. یہ بڑے بڑے ٹینکس جو ہیں جو آپ کے یہاں پیٹرول وغیرہ کے چلتے ہیں ان سے بھی کہیں بڑے وہ چل رہے ہیں, مسلسل دن رات چل رہے ہیں اور بھر بھر کر وہ پانی جا رہا ہے. اور یہ ایک معجزہ ہے, یہ پانی کہاں سے آ رہا ہے, کیا اس کی سورس ہے, پھر اس کی جو کیمیکل جو اس کی کانسٹیٹیوشن ہے وہ بھی ایک معجزہ بنی ہوئی ہے. وہ اس کے اندر غذائیت موجود ہے, 40 دن تک ایک انسان صرف اس کے اوپر جو ہے وہ گزارا کر سکتا ہے کہ اسے کسی اور غذا کی ضرورت نہیں ہوگی, کہاں سے ہے اس کے اندر یہ. اسی طرح کی ایک بہت بڑی نشانی یہ ہے کہ جو کنکریاں ماری جاتی ہیں رمی جمرات, اب اگر یہ وہاں سے غائب نہ ہو جائیں تو وہاں تو پہاڑ کھڑے ہو جائیں, 30-30 لاکھ آدمی جو ہے اور وہ ساتھ ساتھ کنکریاں مار رہے ہیں تو کتنی, لیکن وہ سب صاف ہوتی اور کوئی وہاں انتظام حکومت کا نہیں ہے, وہاں سے صفائی کا قطعاً کوئی انتظام نہیں ہے, لیکن حضور نے فرمایا کہ فرشتے جو ہے اٹھا کر لے جاتے ہیں, صرف ان کی کنکریاں باقی رہ جاتی ہیں کہ جن کا حج اللہ کو قبول نہیں ہے, جن کا حج قبول ہو گیا ان کی کنکریاں فرشتے لے جاتے ہیں, یہ جو بڑی بچی رہ جاتی ہیں وہ ہے کہ جن کا حج اللہ کو قبول نہیں ہے. اب یہ نشانیاں ہیں, لیکن انہی میں سے ایک نشانی یہ ہے مقام و ابراہیم. وہ مقام ابراہیم ہے, وہ ایک پتھر ہے کہ جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو کر تعمیر کر رہے تھے. اب دیکھیے نہ تو اس وقت یہ جو اسکیفولڈنگ آج ہوتی ہے پیڑ لگائی جاتی ہے اور طرح طرح کے, اور آج کل تو آپ کو معلوم ہے کہ پائپ اسکیفولڈنگ ہوتی ہے بڑی اہتمام کے ساتھ تعمیر کے لیے, پہلے جو ہے وہ تو پیڑ لگائی جاتی ہے, لیکن وہاں کیا تھا, کچھ بھی نہیں, وہی پتھر تھا, وہی خود اونچا ہو جاتا تھا خود نیچے آ جاتا تھا, اور اس کو حضرت ابراہیم کی جو بھی ضرورت ہوتی تھی اس کے مطابق وہ اٹھتا اور نیچے. یہ ایک معجزہ ہے. ہمارے جدید جو مفسرین نے اس کے خواب خواہ کی تعبیریں اور کرنے کی کوشش کی ہے, دیکھیں یہ اس دور کا واقعہ ہے جبکہ ابھی انسان جو ہے ذہنی اور فکری اعتبار سے عہد طفولیت میں تھا, بحثیت مجموعی. نبی تو پورے طور پر وہ اس وقت بھی جو ہیں ہر چیز کے جاننے والے تھے, لیکن یہ کہ عام انسان, اور اس وقت اللہ تعالیٰ یہ معجزے جو ہے خرق عادت یہ بہت دکھاتا تھا, جتنے دکھائے گئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے جو آل فرعون کو دکھائے گئے, آج تو نہیں وہ معجزے دکھائے جاتے, حضور کے زمانے میں نہیں دکھائے گئے, حالانکہ مطالبہ شریف تھا حضور سے کہ ہمارے وہی معجزہ کر کے دکھاؤ, نہیں دکھائے گئے, لیکن اس وقت یہ معجزہ تھا. اور اس کی خواب خواہ کوئی سائنٹیفک تعویل کرنا, مقام و ابراہیم, مولانا اسلائی صاحب نے بھی یہ غلطی کی ہے کہ کہہ دیا مقام ابراہیم سے بتا دیا کہ یہاں پر قیام تھا حضرت ابراہیم کا, تو قیام ابراہیم کسی جگہ پر کسی کا قیام ہونا کون سی نشانی ہے, اس میں نشانی والی بات کون سی ہے جس کو اتنے اہتمام کے ساتھ بیان کیا جا رہا ہے کہ فیہ آیاتم بیناتم مقام و ابراہیم. اگر تو صرف رہائشی کا معاملہ ہے تو رہائش تو کسی بھی جگہ ابراہیم کی, اور ابراہیم کی رہائش تو نہ معلوم کہاں کہاں ہوئی, بلکہ مستقل رہائش تو یہاں کبھی ہوئی نہیں, اصل رہائش تو ان کی جو تھی وہ فلسطین میں تھی.
وہاں پر اپنے چھوٹے بیٹے نمبر دو بیٹے حضرت اسحاق کے ساتھ رہے ہیں، اس لیے کہ اصل خاندانی بیوی جو ان کی تھی وہ حضرت سارہ تھی۔ حضرت حاجرہ تو اصل میں جو بادشاہ تھا مصر کا، اس نے ہدیتاً پیش کی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، جیسے اس زمانے کا رواج تھا کنیز کے طور پر، جیسے کہ حضور کی خدمت میں بھی مصر ہی سے پھر وہ آئی تھی ماریا قبطیہ، موقع سے مصر نے بھیجی تھی، اور انہی کے بطن سے اللہ تعالیٰ نے الحضور کو جو بیٹا عطا فرمایا، حضور نے اس کا نام ابراہیم رکھا۔ یعنی ابراہیم کے پاس مصر سے ایک خاتون آئی کنیز کی حیثیت سے حاجرہ، اس سے اللہ تعالیٰ نے انہیں اسماعیل جیسا بیٹا دیا۔ ان کی نسل میں محمد ہے، اور محمد رسول اللہ کے بعد پھر ان کے پاس مصر ہی سے ایک کنیز آ رہی ہے ماریا قبطیہ، اور ان کے بطن سے جو اللہ نے بیٹا دیا ان کا نام انہوں نے ابراہیم رکھ دیا۔ تو گویا دنیا گول ہو گئی اور چکر جو ہے مکمل ہو گیا۔ بہرحال یہ چیزیں جو ہے ان میں خواب خواہ کی کوئی سائنٹیفک تعویل جو ہے وہ خواب خواہ کا ایک یعنی ایک تکلف ہے جس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بات جو بھی مفسرین کی ہے وہی صحیح ہے کہ اس سے مراد وہی پتھر ہے، وہ اب بھی رکھا ہوا ہے، اور اس پتھر کے اوپر وہ اب نظر ابھی نہیں آتا پورے طور سے، اس کو ایک بلوری جو ہے وہ کیس کے اندر بند کیا ہوا ہے، لیکن اس کے اوپر نشان پاؤں کا موجود ہے۔ اب ایک پتھر کے اوپر پاؤں کا نشان پڑ جانا یہ خود معجزہ ہے۔ آخر یہ کہ کیا کوئی وہ ٹنوں وزن تو حضرت ابراہیم کا نہیں تھا، اور وہ پاؤں کے نشان موجود ہیں، اس پر مسلسل کتنے عرصے کھڑے رہے ہوں گے یہ تو آپ اندازہ کر لیجیے۔ ایک باپ اور ایک بیٹا یہ تو تھے، اور کوئی مزدور تو لگے بھی نہیں تھے وہاں پر۔ اس یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل، ابراہیم اور اسماعیل باپ بیٹا ہی تھے، تو کتنا وقت لگا ہوگا، تو اس میں مسلسل کھڑے رہنے سے وہ یقیناً وہاں جو ہے پاؤں ان کے نشان پڑ گئے۔ وہ من دخلہ کان آمنا، جو کوئی بھی اس میں داخل ہو جاتا ہے وہ امن میں آ جاتا ہے۔ یہ بھی ایک بہت بڑی نشانی ہے خانہ کعبہ کی۔ بدترین دور وحشت جو تھا جاہلیت کا، اس میں بھی یہ روایت رہی ہے اس گھر کی کہ باپ کا قاتل بھی اگر حرم میں نظر آ گیا ہے تو بیٹا اسے کچھ نہیں کہے گا، نگاہ نیچی کر کے گزر جائے گا، چاہے وہ سالہ سال سے تلاش میں پھر رہا ہو اپنے باپ کے قاتل کی تلاش میں کہ میں بدلہ لے سکوں اور اسے قتل کروں، لیکن یہ کہ اگر حرم میں نظر آئے گا تو کچھ نہیں کہے گا اسے۔ کہتے یہ ہے کہ وہاں تو وحوش بھی، اب تو خیر آس پاس وہاں پہ کوئی وحشی جانوروں کے آنے کا سوال نہیں، مکہ بہت بڑا شہر ہو گیا ہے، لیکن پہلے تو چھوٹا سا گاؤں تھا، تو وہاں جو ہے وحشی جانور جو ہے جنگلیا وہ بھی کسی کو غضب نہیں پہنچاتے تھے حرم کے اندر۔ اب یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے باتیں ہیں، اللہ کے معجزات ہیں، ہر چیز جو ہے اس کے قبضۂ قدرت میں ہے۔